वॉशरूम से होकर वापस आया तो देखा दोनों के कमरों की लाइटें बंद थीं। शायद इनको भी यही लगा होगा कि मैं आज नहीं आऊँगा, तो मैं वापस आकर अपने कमरे में सो गया। रात का पता नहीं कौन सा पहर था। मुझे कुछ महसूस हुआ तो मैंने आँख खोल कर देखा तो आरफा मेरे साथ बेड पर बैठी हुई थी। मैं इसको देखकर घबरा गया और पूछा, क्या हुआ है? इसने मुझे चुप रहने को कहा और मेरा हाथ पकड़कर मुझे खींचा और कमरे से बाहर ले आई। कमरे से बाहर आकर मैंने पूछा, क्या हुआ है? तो इसने मुझे साथ लगा लिया और बोली, मुझे नींद नहीं आ रही और तुम्हारी याद आ रही है। मैंने कहा, नींद तो मुझे भी नहीं आ रही थी। मैं भी वॉशरूम से होकर वापस गया था तो देखा आपके कमरे की लाइट बंद थी। वो बोली बाकी सब सो गए हैं तो इसलिए इन्होंने लाइट बंद कर दी, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। फिर मैंने सोचा तुम भी सो गए होगे, लेकिन मुझसे रहा न गया और मैं यहाँ तुम्हारे पास आ गई। चलो आओ ऊपर चलते हैं। और आरफा मेरा हाथ पकड़ के ऊपर ले गए और हम चारपाई पर बैठ गए। आरफा बोली, मैं जानती हूँ मैंने तुम्हारी नींद डिस्टर्ब की है, मुझे इसके लिए माफ़ कर दो। मैं इसकी बात सुनकर मुस्कुराया और कहा, तुम्हारे लिए नींद क्या चीज़ है? मैं तो अपनी जान देने के लिए भी तैयार हूँ। अचानक मेरे ज़हन में आरफा की वो बात आई जिसने कहा था कि वो रेहाना के सामने मुझसे मुलाकात करना चाहते हैं। तो मैंने आरफा की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए कहा, अगर आप चाहें तो मैं आपकी ख्वाहिश पूरी कर सकता हूँ। वो बोली, कैसी ख्वाहिश? मैंने कहा, आप चाहती थी कि मैं रेहाना के सामने आपसे मुलाकात करूं, तो अब मुलाकात कर सकते हैं। आरफा बोली, लेकिन कैसे? वो तो इस वक्त सो रही होगी। मैंने कहा, मुझे यकीन है इसको भी आपकी तरह नींद नहीं आ रही होगी और वो भी बेड पर करवटें ले रही होगी। तो आरफा बोली, लेकिन बाकी सब उठ जाएंगे। मैंने कहा, वो कैसे? आरफा मुस्कुराकर बोली, जब मैं रेहाना के सामने बोलूँगी तो बाकी सबको भी आवाज़ आएगी। मैंने कहा, आप बोलेंगी क्यों? तो आरफा बोली, जब तुम मुझसे 1,00,000 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से मुलाकात करोगे तो क्या मैं चुप रहूँगी? मैंने कहा, लेकिन फिर आपकी तबीयत ख़राब हो जाएगी और सुबह हमसे घर वापस नहीं जाया जाएगा। तो वो मुस्कुरा कर बोली, फिर क्या होगा? शाम को वापस चले जाएंगे? मैंने कहा, ठीक है। मैंने कहा, मैं फिर ऐसा करता हूँ, रेहाना को भी ऊपर ले आता हूँ, ऐसे नीचे कम आवाज़ जाएगी। मेरी बात सुनकर
اس نے مسکرا دیا اور ہم دونوں کمرے میں آئے اور میں نے اس کو کمرے میں سے ایک پرانی رسی نکال کر دی اور کہا میں ریحانہ کو کرسی پر بٹھاؤں گا، تم اس کو باندھ دینا۔ اور پھر میں نیچے آیا۔ جیسے ہی میں نے ریحانہ کے کمرے کو ہاتھ لگایا، اس کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ میں نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ پھر میں نے تھوڑی زور سے دروازے پر دستک دی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا۔ ریحانہ مجھے دیکھ کر بولی، تم اس وقت یہاں؟ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا، کیا تمہیں میرے بنا نیند آ گئی تھی؟ تو وہ مسکرا کر بولے، مجھے لگا آج تم عارفہ کے پاس رہو گے، اس وجہ سے میں بھی سو گئی۔ کیا ہوا؟ عارفہ نے تمہیں وقت نہیں دیا؟ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا، آپ میرے ساتھ آئیں، ہم اوپر کمرے میں ہی چلتے ہیں۔ میں اس کا ہاتھ پکڑ کر اوپر لے آیا۔ اوپر موسم کافی اچھا تھا۔ ریحانہ بولی، مجھے ادھر ٹھیک نہیں لگتا۔ میں نے کہا، کچھ نہیں ہوتا۔ میں نے کمرے کی طرف دیکھا تو کمرے کی لائٹ بند تھی اور اندھیرا تھا۔ میں تو ریحانہ کو کمرے میں لے گیا اور 0 کا بلب جلایا تو مجھے عارفہ کہیں نظر نہیں آئی۔ میں نے غور سے دیکھا تو وہ چارپائیوں کے پیچھے چھپے ہوئے تھے۔ میں نے ریحانہ کو کرسی پر بٹھایا۔ جیسے ہی ریحانہ کرسی پر بیٹھی تو عارفہ نے اس کو پیچھے سے آ کر کرسی کے ساتھ باندھنا شروع کر دیا۔ ریحانہ کو جیسے ہی احساس ہوا تو وہ گھبرا گئی اور بولی، یہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو پیچھے عارفہ تھی۔ میں نے ریحانہ کو چپ رہنے کا اشارہ کیا لیکن وہ غصے سے بولی، ندیم کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا، کچھ نہیں کر رہا، بس آپ دیکھتے جائیں۔ رسی سے باندھنے کے بعد عارفہ نے جلدی سے ایک کپڑا نکالا اور ریحانہ کے منہ پر باندھ دیا۔ اب ریحانہ صرف دیکھ سکتی تھی، بول نہیں سکتی تھی۔ اور پھر عارفہ سامنے آ گئی اور اپنے ہاتھ جھاڑنے لگی اور مسکرا کر دیکھنے لگی۔ میں نے عارفہ کو بالوں سے پکڑا اور جنگلی انداز میں ریحانہ کے چہرے کے قریب کیا اور کہا، آپ کی دوسری بہو کی خواہش تھی کہ میں آپ کی آنکھوں کے سامنے اس سے جنگلی ملاقات کروں۔ یہ بات سنتے ہی ریحانہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی اور وہ مسکرائی۔ میں نے عارفہ کو پیچھے کیا اور اس سے اپنے ساتھ لگا کر باتیں کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد ہم دونوں چارپائی پر بیٹھ گئے اور میں منی سے باتیں کرنے لگا تو عارفہ بولی، دیکھ میرا شوہر مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے اور میں بھی اسے ہمیشہ خوش رکھتی ہوں۔ یہ باتیں عارفہ ریحانہ سے کر رہی تھی اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مختلف آوازیں نکال رہی تھی۔ عارفہ کی حرکتیں ریحانہ کو آگ لگا رہی تھیں اور پھر یہی باتیں کرتے کرتے عارفہ کی ملاقات کا وقت
ختم ہو گیا۔ اس کے بعد عارفہ منع سے باتیں کرنے لگی اور ریحانہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولی، دیکھ رہی ہے اس منع کو، میں اس کی دیوانی ہوں، یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور میں اسے بہت پیار کرتی ہوں، میرا دل کرتا ہے اسے کھا جاؤں۔ اور یہ کہہ کر وہ اپنا کام کرنے لگے۔ میں بھی عارفہ کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا اور سوچ رہا تھا پتہ نہیں یہ سوچ اسے کیسے آئی۔ کچھ دیر بعد ہم ملاقات کرنے لگے۔ عارفہ نے اپنے دونوں ہاتھ ریحانہ کے کندھوں پر رکھے ہوئے تھے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بول رہی تھی، اور پھر پتہ نہیں عارفہ کو کیا سوجھی، اس نے ریحانہ کے منہ سے پٹی نیچے کر دی اور اس سے باتیں کرنے لگی، اور ریحانہ بھی اس کی باتوں کا جواب دینے لگی۔ اب ان دونوں کو دیکھ کر میں بھی 7ویں آسمان پر پہنچ گیا اور مجھے عارفہ کی بات یاد آ گئی اور میں 1,00,000 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ملاقات کرنے لگا۔ مجھے دیکھ کر ریحانہ بول پڑی، ندیم اس کو آج چھوڑنا مت، میں جانتی تھی یہ کمینی کے اندر بہت آگ ہے، اس لیے اس نے تجھ سے شادی کی، اور ندیم تو ہی اس کی آگ کو بجھا سکتا ہے، تیرے علاوہ کوئی نہیں جو اسے لگام ڈال سکے۔ ریحانہ کی باتیں بھی مجھے پاگل کر رہی تھیں۔ اور پھر عارفہ کی گاڑی اسٹیشن پر پہنچ گئی۔ عارفہ چارپائی پر گر گئی اور میں ریحانہ کے آگے ہوا اور وہ منع سے باتیں کرنے لگی۔ اس کے کچھ دیر بعد میں نے ریحانہ کو کھول دیا اور پھر میری اس کے ساتھ ملاقات شروع ہو گئی۔ مونا کی وجہ سے مجھے پہلے ہی بے چینی ہو رہی تھی اور عارفہ نے بھی میرے اندر آگ لگا دی تھی۔ میں نے عارفہ اور ریحانہ کی دونوں سہیلیوں سے میٹنگ کی، اور جب میٹنگ ختم ہوئی تو مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے مجھے برف والا پانی پلا دیا ہو اور میں بالکل ٹھنڈا ہو گیا، اور میں اسی کرسی پر بیٹھ گیا جس پر ریحانہ کو باندھا ہوا تھا۔ ریحانہ عارفہ کے ساتھ لیٹ گئی۔ عارفہ نے کھینچ کر ریحانہ کو اپنے ساتھ لگا لیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مسکرائی، تو ریحانہ بھی مسکرائی اور دونوں نے ایک دوسرے کو ساتھ لگا لیا۔ تو عارفہ بولی، ہم ایسے ہی ندیم کو خوش رکھیں گی۔ کچھ دیر تک ہم ایسے ہی بیٹھے آرام کرتے رہے اور پھر نیچے آ گئے۔ ریحانہ اور عارفہ سے چلا نہیں جا رہا تھا۔ بڑی مشکل سے وہ دونوں نیچے آئیں اور دونوں پھر اپنے اپنے کمرے میں چلے گئیں، اور میں بھی اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ صبح تقریباً 9 بجے مجھے کسی نے بلایا تو میں نے آنکھ کھولی تو دیکھا مونا کھڑی تھی۔ وہ بولی، اٹھ جائیں، کیا اپنے شہر نہیں جانا؟ میں نے کہا شام کو جانا ہے۔ میں اٹھ کر باہر آیا تو دیکھا نہ ریحانہ تھی اور نہ ہی عارفہ تھی۔ میں نے مونا سے پوچھا تو مونا بولی، باجی عارفہ کی طبیعت ٹھیک نہیں، ان کو بخار ہے تو وہ اپنے کمرے میں لیٹی ہوئے ہیں، جبکہ تائی نہا رہی ہیں اور میں چارپائی پر بیٹھ گیا تو خالہ جلدی سے میرے پاس آئیں اور بولیں، خیریت ہے؟ تم نے تو آج
शहर जाना था। और ये क्या, आरफा की तबीयत खराब हो गई और बाजी भी ठीक से चल नहीं पा रही थी। मैंने मुस्कुरा कर कहा, खाला तबीयत तो किसी भी वक्त खराब हो सकती है। अब तबीयत ये थोड़ा दिखती है कि दिन है रात है, बाकी रेहाना को देखकर तो आप समझ गई होंगी। खाला बोली, मैं समझ सकती हूँ, तबीयत तो किसी भी वक्त खराब हो सकती है, लेकिन जो मुझे नजर आ रहा है वो कुछ और ही लग रहा है। क्या तुमने कल बाजी और आरफा दोनों से मीटिंग की थी? तो मैं खाला की बात सुनकर मुस्कुराया तो खाला मेरी मुस्कुराहट देखकर थोड़ा गुस्सा हुई और बोली, ठीक है, अगर तुम नहीं बताना चाहते तो ना बताओ। और एक एक कर वो उठकर जाने लगी तो मैंने इनका हाथ पकड़कर खींच लिया और कहा, अब आप भी मुझसे नाराज होंगी? तो वो बोली, अगर तुम नहीं बताना चाहते तो ठीक है। तो फिर मैंने खाला को रात वाली बात बता दी। तो मेरी बात सुनकर इन्होंने अपने मुंह पर हाथ रख लिया और बोली, मतलब हमारे सोने के बाद तुमने और आरफा ने मिलकर ये खेल खेला, तभी मैं कहूँ कि दोनों से चला क्यों नहीं जा रहा। बाजी को तो मैंने गरम दूध में हल्दी मिलाकर दी थी, क्योंकि मैं इनको देखते ही समझ गई थी, लेकिन आरफा का मुझे पक्का नहीं पता था। ठहरो, मैं इसको भी देख कर आते हूँ। खाला अभी उठी ही थी कि आरफा कमरे से बाहर आ रही थी। खाला बोली, तुम कमरे में रहो, मैं तुम्हारे लिए दूध लेकर आती हूँ। तो वो बोली, नहीं, अब मेरी तबीयत कुछ बेहतर है। और वो आकर मेरे साथ चारपाई पर बैठ गई। तो खाला बोली, नदीम ने मुझे सारी बात बता दी है। और फिर मुस्कुराकर खाला ने आरफा को चुटकी काटी और बोली, तुम्हारा ये आइडिया मुझे बहुत पसंद आया है। तो आरफा भी खाला की बात सुनकर मुस्कुराने लगी। इसके बाद खाला ने आरफा को दूध दिया। इतनी देर में रेहाना भी नहा कर निकल आई और फिर हम सब ने बैठकर नाश्ता किया। मैंने आरफा को दवाई दी और कहा कि तुम शाम तक आराम करो, हम शाम को घर चले जाएंगे। वो बोली, ठीक है। मैंने आलिया को टेलीफोन करके बता दिया था। मैंने पूछा, इसकी अपने बॉस के साथ मीटिंग कैसी रही? तो आरफा मुस्कुरा कर बोली, क्या आलिया बता रही थी, मीटिंग काफ़ी अच्छी रही है। और फिर मैं डेरे पर आ गया। डेरे पर भी शाम तक कुछ खास ना हुआ। तकरीबन 3 बजे मैं घर वापस आ गया और फ्रेश होकर तैयार हो गया। बाजी आरफा की तबीयत भी अब पहले से काफ़ी बेहतर थी। सबसे मिलने के बाद हम लोग तकरीबन 4 बजे घर से निकल पड़े। आरफा मेरे साथ चिपक कर बैठी हुई थी और बार बार मुझे तंग कर रही थी और मेरा शुक्रिया अदा कर रही थी कि मैंने इनकी ख्वाहिश पूरी की। इसी तरह बातें करते हुए जा रहे थे कि जैसे ही जंगल वाले रास्ते से हम गुजर रहे थे कि मोटरसाइकिल का टायर पंचर हो गया और बाइक वहीं रुक गई। मैंने उतरकर नीचे देखा तो टायर फट गया था। शायद कोई लोहे की चीज लगी थी जिसकी वजह से टायर वहीं बैठ गया। आरफा बोली, क्या हुआ?
تو میں نے اس کو بتایا کہ ٹائر پھٹ گیا ہے. ابھی ہم کھڑے یہ سوچ ہی رہے تھے کہ 2 لوگ جھاڑیوں کے پیچھے سے نکل کر آئے جنہوں نے اپنے منہ لپیٹے ہوئے تھے اور بس ان کی آنکھیں نظر آ رہی تھیں. ان کو دیکھ کر ہم دونوں گھبرا گئے اور عارفہ میرے پیچھے چھپ گئی. آج تک پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا. میں نے کہا تم کون لوگ ہو اور کیا چاہتے ہو؟ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب